रहमान रहीम दस्ते कूज़ अगर जो लिखा है फौजिया यास्मीन ने। किस्त नंबर 38 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि आने वाली तमाम इख्सात आपको बर वक्त मिलती रहें। शुक्रिया। जो मरहला इतना मुश्किल लग रहा था वो इतनी खुश असलूबी से अंजाम पा रहा था कि आलियान समेत रियाज गफ्फार को भी सारी फिक्रें दूर हो गई थी। मामू जान हामिद का रिश्ता लेकर नहीं आए थे बल्कि मिठाई लेकर बात पक्की करने आए थे और रिश्तों में इतनी दुनियादारी दिखाने की ज़रूरत नहीं थी। चुनांचे रियाज गफ्फार ने भी इसी वक्त सबका मुंह मीठा करा दिया। तवक्का के ऐन मुताबिक मामू जान ने फ़ौरन ही शादी की तारीख मांग ली। इस पर रियाज गफ्फार थोड़ा सा हिचकिचा गए। इन लोगों के पुरजोर इसरार पर उन्होंने एक माह बाद की तारीख दे दी, जिस पर शगुफ्ता गफ्फार भी घबरा गईं। मगर पैसे की फरावानी हो तो शादी की तैयारी में कौन सा वक्त लगता है। एक माह के अंदर अंदर उन्होंने तमाम इंतजामात बड़े बेहतरीन अंदाज में कर लिए। आलियान के पास बिजनेस को देखने के बाद बहुत कम वक्त बचता था किसी और चीज़ पर ध्यान देने का। मगर बरीरा के खुलते चेहरे ने जैसे आलियान के अंदर एक नई रूह फूंक दी थी। वो सारा दिन ऑफिस में सर खपाने के बाद भी शाम में इतना चाको चौबंद होता था कि कार्ड्स के इंतखाब से हाल की बुकिंग तक सारे काम बड़ी कामयाबी के साथ अंजाम दे गया था। अपने फैसले पर अब जो वो 100% मुतमईन था, क्योंकि बरीरा की खनकती हंसी इसे यकीन दिलाती थी कि वो बहुत खुश है। इसे खुश देखकर आलियान की रूह तक सरशार हो गई थी। इसने तमाम इंतजामात में बेहतर से बेहतरीन चीज़ का इंतखाब किया था, यहाँ तक कि जिस पार्लर में बरीरा को तैयार होना था शहर का सबसे बड़ा पार्लर था और वहाँ की ब्यूटिशियन महंगे तरीन रेट पर दुल्हन तैयार करती थी। इसे इतना शाहाना खर्च करता देख कर शगुफ्ता गफ्फार इसे टोक टोक बैठी थी। आलियान, क्या हो गया है? तुम्हें सारी दुल्हनें एक सी तो लगती हैं, फिर इतना महंगा पार्लर क्यों बुक कराया है? इनके रेट तो आसमान से बातें कर रहे हैं। आखिर इतना महंगा मेकअप कराने की क्या ज़रूरत है? चंद घंटों ही की तो बात है। ताज्जुब है मम्मी, ये आप क्या कह रही हैं जो हमेशा आला से आला चीज़ के कायल रही हैं। ऐसे जुमले वो रियाज गफ्फार के मुंह से कई दफ़ा सुन चुका था, लिहाजा इस वक्त शगुफ्ता गफ्फार को टोकना तो इसे मुस्कराने पर मजबूर कर दिया था। मैं अब भी ये नहीं कह रही कि किसी मामूली पार्लर में बरीरा को तैयार कराया जाए, मगर इतने एक्सपेंसिव पार्लर ही क्यों? वहाँ वो दूसरे पार्लर्स के मुकाबले में चार्जेस में जितना फ़र्क है, काम में ऐसा कोई फ़र्क नहीं है। और चलो मेकअप तो ठीक है, मगर बरीरा तो सर्विस भी वहीं की बुक करा कर आई है। जो बिल उन्होंने बरीरा को पकड़ाया है, इसे देखकर मेरे होश उड़ गए हैं। जब मैंने बरीरा को डांटा तो वो कहने लगी, मुझे तो भाई ही ने वहाँ भेजा था, तुम तो गाड़ी में बैठे रहे और वो एडवांस भी दे आई। वो कुछ बिगड़े हुए अंदाज में बोली तो आलियान बेसाख्ता हंस दिया। फिर ने कंधों से थामते हुए रसानी से कहने लगा, मुझे पता है वहाँ कितना एडवांस लिया जाता है, मैंने खुद ही से पैसे देकर अंदर भेजा था। मम्मी, मुझे खुद भी एहसास है ये सब पैसे का ज़िया है। ये काम इससे कम रेट में भी हो सकते थे, लेकिन हम कौन सा रोज़ ऐसी अय्याशियाँ करते हैं। किसी ख़ास मौके पर थोड़ी सी फजूल खर्ची तो की जा सकती है ना। वो भले ही चंद घंटों की बात होती है, मगर वो चंद घंटे ही इतने अहम होते हैं कि पूरी ज़िंदगी पर मुहित होते हैं। और फिर मेरी कौन सी 10 बहनें हैं, सारे अरमान इसी शादी में तो निकालने हैं। आलियान की बातें सुनकर इनकी मामूली सी खफगी फ़ौरन ही दूर हो गई। वो भी मुस्कुराते हुए कहने लगी, हाँ बहन तो वाकई एक ही है, लेकिन अल्लाह ना करे तो सारे अरमान तुम्हें एक ही शादी में निकालने पड़े। खैर से तुम्हारी भी तो शादी होगी, कुछ अरमान इसके लिए भी छोड़ दो। मेरा फ़िलहाल शादी का कोई इरादा नहीं है, कम से कम अगले 5 साल तक। मैं एक बहुत बड़ा प्रोजेक्ट शुरू कर रहा हूँ, मेरे पास अभी किसी और चीज़ पर ध्यान देने का बिल्कुल टाइम नहीं। लिहाजा जितने भी शौक़ और अरमान दिल में मौजूद हैं, इसी शादी में दिल खोल कर निकाल दें। मेरी तरफ से अभी आप सिर्फ सब्र करें। आलिया ने बड़ी तफसील से जवाब दिया तो वो सिर्फ मुस्कुरा कर रह गई। शादी से 4 दिन पहले गांव से नानी माँ, मामू जान, शाहजहाँ मामू, मुमानी जान और छोटी मुमानी अपने अपने बच्चों के साथ शहर के एक होटल में आकर ठहर गए थे। इसी होटल से वो लोग बारात लाने वाले थे। रुखसती के बाद बरीरा इनके साथ एक दिन इस होटल में क़याम करके अगले दिन गाँव वापस जाने वाली थी, जहाँ इसका वलीमा होना करार पाया था। रियाज गफ्फार के रिश्तेदार और शगुफ्ता गफ्फार के रिश्तेदार भी वलीमा अटेंड करने इनके साथ ही गाँव जाने वाले थे। शगुफ्ता गफ्फार के रिश्तेदार तो अपनी दूर ही
رشتہ داری کی وجہ سے بھی آ رہے تھے، جبکہ ریاض غفار کے خاندان والے ریاض غفار کی خوش اخلاقی اور ہر موقع پر دوسروں کا خیال رکھنے کی عادت کی وجہ سے شرکت کرنے کے لیے تیاریاں کر رہے تھے۔ غرض یہ کہ پورے خاندان میں بریرہ کی شادی کو لے کر کافی جوش و خروش پھیلا ہوا تھا۔ نانی اماں کی فیملی کا قیام بھلے ہی ہوٹل میں تھا، مگر کیونکہ دونوں خاندان ایک ہی تھے، اس لیے شادی سے پہلے کی رونقیں تمام کزنس نے بریرہ کے گھر میں ہی لگا رکھی تھی۔ اکثر تو وہ لوگ صرف رات کو سونے کے لیے ہوٹل جاتے، ورنہ سارا دن اور ساری رات دیر تک قیام کرتے، محفلیں یہیں جمائے رکھتے۔ لیکن ان محفلوں میں صرف لڑکیاں شامل ہوتی تھیں۔ شادی چاہے جتنی بھی قریبی کیوں نہ ہو، لڑکیاں مخلوط محفل کا ان کے گھر آنے میں کوئی تصور نہیں تھا۔ یہی وجہ تھی کہ حامد ایک بار بھی ان کے گھر نہیں آیا تھا۔ ریاض غفار نے تو کہہ بھی دیا تھا کہ یہ صرف تمہاری سسرال نہیں ہے، بلکہ تمہاری سگی پھوپھی کا گھر ہے۔ اس رشتے کی توسط سے تم بھی سب کے ساتھ تشریف لا سکتے ہو۔ ان کی بات پر حامد صرف مسکرا کر رہ گیا تھا۔ وہ اسے مذاق سمجھا تھا اور ریاض غفار نے کہا بھی مذاق کے ہی انداز میں تھا، مگر عالیہ کو احساس تھا کہ وہ مذاق نہیں کر رہے بلکہ ازحد سنجیدہ ہیں۔ وہ جس ماحول سے تعلق رکھتے تھے، وہاں شادی سے پہلے لڑکا لڑکی کا ساتھ گھومنا پھرنا اور شاپنگ کرنا بھی ایک بات تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ ریاض غفار یا شگفتہ غفار کی بھی ان حرکتوں کو پسند کرتے تھے، البتہ ان طور طریقوں کے عادی ضرور تھے، لہٰذا اب اس رواج سے ہٹ کر یہ اکثر ایک مختلف انداز کی شادی، جسے ان کی زبان میں پیور ارینج میرج کہا جاتا ہے، ان کے لیے ہضم کرنا تھوڑا مشکل تھا۔ عالیہ ان کے احساسات سمجھ سکتا تھا، مگر اس کے نزدیک یہ باتیں اتنی معمولی تھیں کہ ان کو لے کر پریشان ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں تھی۔ تبھی وہ ریاض غفار کی بات پر حامد کی طرح صرف مسکرا کر رہ گیا تھا۔ جیسے جیسے شادی کا وقت قریب آ رہا تھا، شگفتہ غفار کی گھبراہٹ بھی سوا ہوتی جا رہی تھی۔ حالانکہ اتنی کم و بیش میں بھی ان لوگوں نے بڑی بہترین تیاری کر لی تھی، جس کا 90% سہرا عالیہ کو ہی جاتا تھا۔ پھر بھی شگفتہ غفار روایتی ماؤں کی طرح جو ہو گیا تھا، اس پر خوش ہونے کے بجائے جو ہونا چاہیے تھا اس کے متعلق سوچ سوچ کر ہلکان ہو رہی تھی۔ شروع میں تو عالیہ نے انہیں سمجھانے اور تسلی دینے کی کوشش کی، پھر تھک کر ان کے حال پر چھوڑ دیا، کیونکہ شادی میں 4 دن رہ گئے تھے اور اب اس کے پاس بھی اتنا وقت نہیں تھا کہ شگفتہ غفار کے پاس بیٹھ کر انہیں لمبے لمبے لیکچر دے۔ البتہ ان کی بوکھلاہٹ دیکھ کر وہ آتے جاتے ایک جملہ ان کی طرف ضرور چھال دیتا تھا: فار گاڈ سیک ممی، اپنا بی پی ہائی مت کریں، بریرہ کوئی غیروں میں نہیں جا رہی، آپ کے سگے بھائی کے گھر جا رہی ہے، مجھے پتہ ہے، لیکن بیٹے سسرال سسرال ہی ہوتی ہے۔ شگفتہ غفار گردن ہلاتے ہوئے ایسے کہتی جیسے بڑے پتے کی بات کر بتا رہی ہوں۔ تب عالیہ ان سے بحث کیے بغیر ہی آگے بڑھ جاتا۔ وہ ان کے جملے سے قائل تو نہ ہوتا، البتہ انہی کی طرح اتنا ضرور سوچتا: ماں ماں ہی ہوتی ہے۔ اس وقت بھی وہ آفس میں ایک پروجیکٹ کا سیمپل بنانے میں مصروف تھا جب اس کے موبائل پر شگفتہ غفار کی کال آئی: ممی، میں اس وقت بہت بزی ہوں، آپ کو 1 گھنٹے بعد کال کرتا ہوں۔ عالیہ نے سلام کرتے ہوئے دوسری طرف کی بات سنے بغیر کہا۔ شگفتہ غفار پہلے ہی گھبرائی اور جھنجھلائی ہوئی تھیں۔ عالیہ کے چھوٹتے ہی کہنے پر بری طرح تپ کر بولیں: عالیہ، گھر میں بہن کی شادی ہے اور تم ہو کہ تمہارے پاس بات کرنے کی بھی فرصت نہیں۔ ممی، اصل میں اچھا کہیں کیا بات ہے؟ ان کے لہجے کو مدنظر رکھتے ہوئے عالیہ نے ان کی بات سن لینے کو ترجیح دی، کیونکہ وہ چاہے جتنی بھی اپنی مصروفیت انہیں سمجھاتا، وہ سمجھ نہیں سکتی تھی۔ البتہ انہیں سمجھانے میں اتنا ہی وقت لگتا جتنا ان کی بات سننے میں لگتا، تو عقل مندی کا تقاضا یہی تھا کہ انہیں بولنے دیا جائے۔ دوسری طرف وہ اس کا اشارہ پاتے ہی شکایتی انداز میں بولیں: پتہ نہیں کون سے پارلر میں تم نے بریرہ کی سروس کی اپائنٹمنٹ فکس کرا دی، پچھلے 4 گھنٹے سے وہ وہاں گئی ہوئی ہے اور ابھی بھی واپسی کے کوئی امکان نہیں۔ عالیہ ان کی بات سن کر جی بھر کر بور ہوا تھا۔ بھلا اس صورتحال میں وہ کیا کر سکتا تھا؟ اسے تو یہ بھی علم نہیں تھا کہ پارلر میں 4 گھنٹے لگنا ایک عام بات تھی یا کوئی غیر معمولی تاخیر۔ وہ زچ ہونے کے باوجود رسانیت سے بولا: ممی، آ جائے گی بریرہ، آپ کیوں ٹینشن لے رہی ہیں؟ تمہاری ممانی اسے اپنے ساتھ بازار لے کر جانا چاہتی ہیں، انہیں اس کے سینڈل خریدنی ہے شادی کے جوڑے کے ساتھ پہننے کے لیے۔ 2 گھنٹے پہلے میں نے ان سے کہا تھا کہ بریرہ آئے گی تو میں آپ کو فون کر دوں گی، آپ اسے پک کر لیجیے گا۔ اب بھلا کیا بتاؤں وہ کیا سوچ رہی ہوں گی؟ وہ کچھ نہیں سوچ رہی ہوں گی۔ آپ انہیں بتا دیں کہ بریرہ پارلر گئی ہے، وہ کل اسے بازار لے جائیں۔
بلکہ بریرہ کو فون کر کے پوچھیں کہ مزید کتنا ٹائم لگے گا۔ عالیہ نے اس بار اپنی جھنجھلاہٹ کو چھپائے بغیر بیزاری سے کہا، بریرہ کا تو فون ہی نہیں مل رہا، ایک ہی ٹیپ بجی جا رہی ہے، آپ کے مطلوبہ نمبر پر فی الوقت رابطہ ممکن نہیں۔ شگفتہ غفار نے تنک کر اسے لب لہجے میں کہا جس میں آپریٹر بول رہی تھی۔ عالیہ کی ہنسی نکل گئی ان کی نقل اتارنے پر، پھر مسکراتے ہوئے بولا، اچھا آپ فکر نہ کریں، میں ٹرائی کرتا ہوں، اگر بریرہ کا نمبر نہیں ملا تو میں پالر کا نمبر پتہ کر کے وہاں فون کر لوں گا۔ ہاں ٹھیک ہے، بس 5 منٹ کے اندر اندر مجھے پتہ کر کے بتاؤ، انہوں نے نروٹھے انداز میں کہہ کر فون بند کر دیا۔ عالیہ نے پہلے تو بریرہ کے سیل پر فون کیا، مگر شگفتہ غفار کے سنائے ٹیپ کو 2 دفعہ سننے کے بعد اس نے پالر کا نمبر کمپیوٹر کے ذریعے حاصل کیا اور فون ملنے کے بعد بریرہ کی تفصیل بتا کر اس سے بات کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ تو دوسری طرف موجود لڑکی کہنے لگی، سر، مس بریرہ تو 1 گھنٹے پہلے ہی جا چکی ہیں، اب ایک بار پتہ کر لیں، ہو سکتا ہے وہ ویٹنگ روم میں بیٹھی گاڑی آنے کا ویٹ کر رہی ہوں۔ عالیہ کو پتہ تھا گھر آنے کے لیے بریرہ کو ممی کو فون کر کے ڈرائیور کو بلانا پڑنا تھا۔ عالیہ کی گزارش پر اس لڑکی نے ایک بار تصدیق کر کے وہی جواب دہرایا تو عالیہ نے کچھ الجھ کر لائن کٹ کر دی اور ایک بار پھر بریرہ کے موبائل پر رابطہ کرنے لگا، مگر اس بار بھی اسے کامیابی نہ ہوئی تو اس نے احتیاطاً ریاض غفار کو فون کر لیا۔ نہیں، میرے پاس تو بریرہ کا کوئی فون نہیں آیا، بلکہ میں تو خود اس وقت اس گھر سے باہر ہوں، اگر وہ مجھے پک کرنے کا کہتی تو میرے پاس تو ابھی ٹائم نہیں ہے، میں اسے ڈرائیور کو بلانے کو ہی کہتا۔ ریاض غفار کی بات پر عالیہ پریشان ہو گیا، تبھی فوری طور پر کچھ نہ کہہ سکا۔ عالیہ کیا بات ہے، بریرہ کہاں گئی ہے؟ ریاض غفار کے لہجے سے بھی پریشانی عیاں تھی، تبھی عالیہ سنبھل کر کہنے لگا، بات کچھ بھی نہیں ہے، وہ دراصل پالر گئی ہے، تو میں اسے پک کرنے جا رہا تھا، تو میں نے سوچا نکلنے سے پہلے آپ سے کنفرم کر لوں، اگر آپ نے اسے پک کر لیا ہے تو مجھے اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کی کیا ضرورت ہے؟ عالیہ نے بات بناتے ہوئے کہا، بھائی جب اس نے تمہیں پک کرنے کو کہا ہے تو مجھے فون کر کے کیوں بلائے گی؟ تمہیں مجھ سے بات کرنے کے بجائے اسے ہی فون کرنا چاہیے تھا۔ ریاض غفار بور ہو کر بولے، جی میں اسے ہی فون کرتا ہوں، اللہ حافظ۔ عالیہ نے فوراً ہی لائن منقطع کر دی اور پارلر جانے کے لیے کھڑا ہو گیا۔ ویسے بھی اب اس کا ذہن کوئی نمونہ تیار کرنے کے قابل نہیں رہا تھا، ایک عجیب سی گھبراہٹ ہو گئی تھی اسے۔ سارے راستے وہ مسلسل بریرہ کے موبائل پر رابطہ کرنے کی کوشش کرتا رہا، مگر اس کے فون نہیں ملنا تھا تو نہیں ملا۔ پارلر پہنچ کر جب اس نے ریسیپشن پر پوچھا تو وہاں موجود لڑکی نے بڑی کھا جانے والی نظروں سے عالیہ کو دیکھا اور بڑی بیزاری سے بولی، میں نے آپ کو فون پر ہی بتا دیا تھا کہ مس بریرہ جا چکی ہیں، اس وقت بھی انہیں گئے ہوئے 1 گھنٹہ ہو گیا تھا، اب تو 1.5 گھنٹہ ہونے والا ہے۔ جی بتایا تو تھا، مگر وہ گھر نہیں پہنچی ہیں، میں ایک بار ویٹنگ روم چیک کر لوں؟ عالیہ کے لہجے میں انکساری تھی کہ وہ صرف اسے دیکھ کر رہ گئی، پھر گہرا سانس کھینچتے ہوئے اس نے سامنے بنے کمرے کی طرف اشارہ کر دیا۔ عالیہ تیزی سے مڑا اور کمرے میں داخل ہو گیا۔ وہاں 3 عورتیں اور 2 لڑکیاں موجود تھیں، باقی پورا کمرہ خالی تھا۔ مختلف رسائل کی وقت کرتی ان عورتوں نے بھی سر اٹھا کر اسے دیکھا اور ایک ہی نظر میں عالیہ کو ماننا پڑا کہ وہ یہاں نہیں ہے۔ پھر بھی وہ کچھ لمحے وہیں کھڑا رہا، جیسے سمجھ میں نہ آ رہا ہو کہ آگے کیا کرنا چاہیے، اور ابھی اس نے طے تو نہیں کیا تھا کہ اسے کیا کرنا ہے، مگر یہ 5 خواتین کی سوالیہ نظریں خود پر جمی دیکھ کر وہ دروازہ بند کرتا ریسیپشن پر واپس پلٹ گیا۔ آپ اندر پتہ کرائیں، ہو سکتا ہے وہ ابھی فارغ نہ ہوئی ہو۔ ریسیپشنسٹ فون پر کسی سے خوش گپوں میں مصروف تھی۔ عالیہ کی بات سن کر وہ رک کر اسے دیکھنے لگی اور جب بولی تو اس بار اس کی نظروں میں ہی نہیں، لہجے میں بھی کاٹ تھی۔ آپ کون سی زبان سمجھتے ہیں؟ میں کہہ رہی ہوں نا وہ جا چکی ہیں، ہو سکتا ہے آپ کسی اور کی بات کر رہی ہوں، بریرہ نام کی کوئی اور کلائنٹ بھی آئی ہو اور آپ سمجھ رہی ہوں کہ چلی گئی، جبکہ میری بہن، آپ کی بہن اپنی فل سروس کروانے آئی تھی۔ 4 دن کے بعد ہمارے ہی پاس ان کی 4 بجے کی برائڈل اپائنٹمنٹ بھی ہے، اس نے بڑے یقین سے تصدیق کرنے والے انداز میں کہا۔ تو فوری طور پر عالیہ کچھ کہہ ہی نہیں سکا، تبھی وہ ایک ایک لفظ چبا کر بولی، مجھے اچھی طرح پتہ ہے آپ کس کے بارے میں پوچھ رہے ہیں، وہ صرف آئی برو بنانے آئی ہوتی تو مجھ سے بھی غلطی ہو سکتی تھی، مگر جو لڑکی اتنا کچھ کرا رہی ہو اسے پہچاننے میں کیسے غلطی ہو سکتی ہے؟ اس لڑکی کی بات میں وزن تھا۔ عالیہ بے چینی سے ریسیپشن
काउंटर पर उंगलियां बचाने लगा, जबकि कुछ समझ में नहीं आ रहा था कि क्या करे। इसका दिल चाह रहा था अंदर जाकर खुद बरीरा को ढूंढे। पता नहीं अखबार में पढ़ी कब कब की कौन कौन सी सुर्खियां इसकी आंखों के सामने नाचने लगी थी। पार्लर के स्टाफ ने बाल कटवाने के लिए आने वाली लड़की को गायब कर दिया। हाँ, पार्लर में अपना फेशियल करा रही थी कि साथ आया बच्चा अगवा हो गया। पार्लर की मालकिन फरार। ऐसी ऐसी खबरें इसकी नज़र से गुजर रही थी कि कोई अच्छा ख्याल इसके जहन में आ ही नहीं रहा था। हालांकि शगुफ्ता गफ्फार को फ़ोन करके, बरीरा की दोस्तों को फ़ोन करके चेक करने का ख्याल इसे कई बार आया, मगर इसकी छठी हिस्स इसे फजूल कोशिश कह रही थी, जिससे सिवाय शगुफ्ता गफ्फार के परेशान होने के और कुछ नहीं हो सकता था। मगर शायद अब इन्हें परेशान करने के सिवा और कोई रास्ता नहीं था। इससे शगुफ्ता गफ्फार को फ़ोन करके यहाँ बुलाना था ताकि वो अंदर जाकर देख सकें। इतनी परेशानी में भी इसका इखलाक इतना नहीं गिर सकता था कि वो ऐसी जगह पर दनदनाता हुआ अंदर घुस जाता जहाँ औरतें अपने ज़ाती काम कराने आती हैं। इसने पार्लर से बाहर निकलकर पहले तो रियाज गफ्फार को फ़ोन किया और सारी सूरत हाल इनके सामने रखते हुए शगुफ्ता गफ्फार को यहाँ बुलाने के इरादे को जाहिर किया। वो आलियान की तवक्का से ज़्यादा परेशान हो गए थे। तभी बगैर सोचे समझे बोले, शगुफ्ता को बुलाने से क्या होगा, पुलिस को फ़ोन कर दो, वो रेड करेगी, पार्लर में तो पता चलेगा। हमारी बेटी इतनी गैर जिम्मेदार नहीं कि बगैर फ़ोन किए, बगैर इतला दिए किसी दोस्त की तरफ निकल जाए। वो यकीनन पार्लर में है। वो लोग झूठ बोल रहे हैं। डैडी, क्या हो गया है आपको? हम पुलिस को बुलाने का मतलब जानते हैं आप? आलियन को इनसे इस कदर जज्बातियत की उम्मीद नहीं थी। वो तो हैरान ही रह गया। हाँ, जानता हूँ, लेकिन तुम नहीं जानते, तुम्हें अंदाज़ा नहीं है मामले की संगीनी का। 2 घंटे से इसका कोई पता नहीं है। ये मोबाइल पर इसके दोस्तों को फ़ोन करने का टाइम नहीं है। फ़ौरन एक्शन में आने का वक्त है। एक्शन में आने का मतलब है हम इसके गायब होने का ढंढोरा पूरे शहर में पीट दें। हरगिज़ नहीं डैडी, ये बात हामिद की फैमिली को तो क्या किसी को पता नहीं चलनी चाहिए। मैं इस पार्लर के गेट से हटना नहीं चाहता। आप मम्मी को लेकर फ़ौरन यहाँ पहुँचें। वो अंदर जाकर एक एक कमरा देख कर आएँ और अंदर स्टाफ से साफ कह दें कि अगर इन्हें ऐसा करने से रोका तो वो फिर पुलिस को ले आएंगी। मुझे यकीन है अपने बदनामी के डर से वो पुलिस को कभी बुलाना नहीं चाहेंगे और मम्मी को अंदर तमाम कमरे देखने देंगे। मगर इससे क्या होगा आलियान? 2 घंटे होने वाले हैं। 2 घंटे में तो बंदे को कहीं से कहीं पहुँचाया जाता है। रियाज गफ्फार चीख कर बोले तो कुछ लम्हों के लिए आलियान ने निचले होंठ दांतों तले दबा लिया, फिर अपनी आवाज़ को रोकते हुए बोला, डैडी, अगर इस तरह बरीरा नहीं मिली तो फिर हम पुलिस को इन्फॉर्म करेंगे, मगर पहले मम्मी को एक बार चेक करने दें और इनसे कहें बरीरा को जितनी दोस्तों को वो जानती हैं रास्ते में इन सबको फ़ोन भी कर लें, मगर अपनी किसी हरकत से ये जाहिर मत होने दें कि हम बहुत परेशान हैं। ऐसे प्रिटेंड करें जैसे इसने किसी दोस्त के घर जाने की इजाज़त मांगी थी, मगर इसका नाम जहन से निकल गया है। हम इस मामले को जितना संजीदा बनाकर पेश करेंगे, बरीरा के लिए आइंदा इतनी ही मुश्किलात पेश आएंगी। हमें कुछ बिल्कुल नॉर्मल ज़ाहिर करना है। इंशाल्लाह बरीरा सही सलामत होगी और मिल भी जाएगी। फिर हम क्यों ख्वामख्वाह बदनामी मोल लें। रियाज गफ्फार ने इसकी तवील बात के जवाब में कुछ भी नहीं कहा और ऐसे फ़ोन बंद कर दिया कि उन्होंने दुआएं पढ़नी शुरू कर दी हों। पता नहीं रियाज गफ्फार इस वक्त कहाँ थे। पता नहीं इन्हें घर पहुँच शगुफ्ता गफ्फार को ये सब बताने में कितनी दिक्कत हुई। आलियान को अगर कुछ पता था तो महज इतना कि वो आधे घंटे में इसके रूबरू थे। शगुफ्ता गफ्फार का सफ़ेद चेहरा और लाल आंखें बगैर पूछे ही बता गई थी कि बरीरा की किसी भी दोस्त ने इन्हें तसल्ली बख्श जवाब नहीं दिया। आलियान को अपनी बेचैनी 10 गुना बढ़ती महसूस हुई थी, मगर रियाज गफ्फार और शगुफ्ता गफ्फार की हालत के पेश नज़र ख़ुद को ज़्यादा से ज़्यादा नॉर्मल ज़ाहिर करना था। वो शगुफ्ता गफ्फार को लेकर फ़ौरन अंदर दाखिल हो गया। शगुफ्ता गफ्फार तो रिसेप्शन पर पहुंचते ही रो पड़ी तो लड़की बुरी तरह घबरा गई। इसने सीधा अपने ऑनर को बुला लिया। वो एक बहुत सुलझी हुई बावकार सी खातून थी। शगुफ्ता गफ्फार के साथ वो बहुत मोहब्बत से पेश आई और एक एक कमरा चेक कराने अपने साथ ले गई। आलियान को तो इनकी सारी हरकतें मक्कारी लग रही थी, मगर शगुफ्ता गफ्फार सारे कमरे देखने के बाद बड़े एतमाद से कह रही थी कि बरीरा के गायब होने में लोगों का कोई हाथ नहीं। आलियान और रियाज गफ्फार जैसे उलझ कर रह गए थे कि अब इनका अगला कदम क्या होना चाहिए। पार्लर की मालकिन ने इनको भी अपने ऑफिस में बिठाकर बात की, बल्कि बाहर गेट पर खड़े अपने गार्ड को भी बुला लिया। बरीरा का हुलिया बताकर जब उन्होंने इसकी बाबत पूछा
تو اس نے یہی کہا کہ 2.5 گھنٹے پہلے ایک لڑکی وین میں بیٹھ کر گئی تھی۔ سفید رنگ کی وین جس کے شیشے کالے رنگ کے تھے۔ عالیان کو تو یہ سب صاف صاف ایک اغوا کی کہانی لگ رہی تھی۔ اگر پارلر والوں نے یہ سب نہیں کیا تھا تو بہرحال جس نے بھی کیا تھا تو کبھی اس کی بہن کہیں غائب ہوئی نہیں تھی، بلکہ اسے غائب کیا گیا تھا۔ اور یہ سب کچھ اس قدر ہوش ربا تھا کہ عالیان کو دن میں تارے نظر آ گئے تھے۔ وہ تو مرد تھا جب اس کی یہ حالت تھی، تو شگفتہ غفار کو تو جو ہوتا وہ کم تھا۔ گارڈ کے منہ سے بریرہ کا کسی گاڑی میں بیٹھ کر جانے کا ذکر سن کر شگفتہ غفار کا فخر چہرہ خطرناک حد تک زرد ہو گیا تھا۔ وہ ایسے ساکت ہو گئی تھی جیسے بالکل بے جان ہو گئی ہوں۔ عالیان کی جیسے ہی ان پر نظر پڑی، وہ اپنی جگہ سے اٹھ کر تیزی سے ان کی کرسی پر آیا اور انہیں کندھے سے پکڑ کر ہلانے لگا۔ ممی ممی، آپ ٹھیک تو ہیں نا؟ عالیان کی بات پوری بھی نہیں ہوئی تھی کہ وہ کرسی پر ایک طرف کو لڑک گئیں۔ عالیان کے ساتھ ساتھ ریاض غفار کو بھی اوسان خطا ہو گئے۔ عالیان نے فوراً انہیں اپنے بازوں میں اٹھا لیا اور تیزی سے باہر نکل گیا۔ ریاض غفار کی مدد سے انہیں گاڑی کی پچھلی سیٹ پر ڈال کر عالیان نے فل سپیڈ میں گاڑی دوڑا دی۔ چند لمحوں کے لیے بریرہ اس کے ذہن سے بالکل محو ہو گئی۔ اس کی گاڑی تیزی سے ہسپتال کی طرف بڑھ رہی تھی۔ فی الحال اس کا ذہن کچھ بھی سوچنے سمجھنے کے قابل نہیں تھا، وہ بالکل مفلوج ہو کر رہ گیا تھا۔